الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه والعذاب الآخرة أشد وأبقى حضرتان کرامی سورہ طٰہٰ کی یہ چند آیات انسان خواہ کسی دور کا بھی ہو اس دنیا کی زندگی میں سکون کا متلاشی ہوتا ہے اس کی تمام تک سعی و جہد کا لب لباس صرف یہی ہے کہ اسے سکون آتا مال کی حفظ ہوتی ہے کس لیے سکون کے اولاد کی تمنا ہوتی ہے سکون کے قلبی سکون چاہتا ہے اس دنیا کی زندگی میں اس کی جو بھی صحیح وجوہات تگ و دو ہوتی ہے اس کا نچوڑ یہی ہے سکون چاہیے اور اگر یہ سب کچھ بفرض محال انسان حاصل بھی کر لے مال بھی اس کے پاس عالیشان بنگلہ بھی اس کے پاس اولاد کی نعمت سے بھی اللہ نے اس کو نبھال دیا تھوڑی دیر کے لیے یہ بھی مان لیجئے کہ ایک جھوٹا اقتدار بھی اس کو تابوت کے حوالے سے مل گیا ہے تمنائیں آرزوئیں خواہشات چلو تھوڑی دیر کے لیے مان لو گے اس کو کسی نہ کسی حد تک اس کی مرضی کے مطابق ہوگی لیکن اصل چیز جو وہ چاہتا ہے وہ سکون وہ مال کس کام کا جو سکون نہ دے سکے وہ اولاد کس قابل اگر آنکھوں کی ٹھنڈک نہ ہو تو آپ دیکھتے ہیں یہی والدین جو اولاد کے لیے دعائیں مانگتے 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 بسا اوقات برس بیت جاتی اور اس کے بعد جب اولاد مل جاتی ہے بڑی ہو جاتی ہے اپنا سب کچھ لگا دیتے دن اور رات روز و شب کی ساری توانائیاں سارا لہو للے کے لیے منے کے لیے بھیا کے لیے نچوڑ دیتے اور جب بڑا ہوتا ہے بسا اوقات اسی اولاد کے مرنے کی دعائیں کرتے ہیں یہ کمبخت جان چھوڑے کیوں بڑی کیا ہے بڑی دعاؤں سے اولاد اللہ نے دی ہے بڑے پاپڑ بیلے ہیں اس کی پرورش کے لیے پروان چڑھانے کے لیے اور اب جب وہ اس قابل ہو گیا ہے کہ عیسائی پیری بنے تو اس کے لیے بدعائیں دے رہے کتنے کیسز ہیں یہ کہانی نہیں ہے
قیاسات نہیں ہے، ایکس روز سب. بعض اوقات حالانکہ کوئی شرعی حیثیت اس کی نہیں ہے، لیکن اخبارات میں آپ اشتہارات نکلتے ہیں کہ میں نے اپنا فلاں بیٹے کو آف کر دیا ہے، حالانکہ کوئی شرعی حیثیت اس کی نہیں ہے، یہ آپ کا فلسفہ اسلامی نہیں، لیکن بہرحال وہ تو کہتا ہے کہ ہم نے آف کر دیا. تصور کیجیے مجھے کیا ہے. اب اس چیز وہ اولاد نہیں چاہتا تھا، سکون چاہتا تھا. مطلب یہ بھول ہے کہ مال چاہیے، اولاد چاہیے، مکان چاہیے، بنگلہ چاہیے، بزنس چاہیے، یہ بھول ہے. یہ چیزیں انسان اس لیے چاہتا ہے کہ اس کو سکون چاہیے، قلبی سکون، اطمینان قلب چاہیے. وہ نہیں ملا اس کو. اب شوہر بیوی سے بے پرواہ ہو گیا، بیزار ہو گیا، جس کو بڑے چاو سے بیاہ کر لایا، اس کے مرنے کی دعائیں کرتا ہے کہ کم بخت مرے جان جھوٹے. کیوں؟ حالانکہ یہی رشتے آپ دیکھیں صاحب کے درمیان تھے، اولاد کے لیے دعا مانگا کرتے تھے کہ مالک اس کو ہمارے ہاتھوں میں کھڈا بنا دے. کیا وہ کھڈا کیا چیز ہے؟ کالے اولاد، نیک اولاد. لیکن ہم نے پیمانے تبدیل کر دیے، صالح ہو یا فاسق ہو یا فاجر ہو، بے نمازی ہو، کیسا ہو، لٹا ہو، نفندہ ہو، کچھ بھی ہو، بیٹا تو ہمارا ہے، لگاؤ اس پہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مجھے یاد آ رہی ہے، اس میں آپ فرماتے ہیں وہ انسان بڑا بدقسمت ہے، بہت بدقسمت وہ انسان ہے جس نے دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آفت برباد کر، اولاد کی دنیا بن رہی ہے، بچہ یورپ جا رہا ہے، یورپ بہت خوش ہے بھائی، بھیج دیا اس کو لندن، بھیج دیا اس کو کینیڈا، بہت خوش بن رہی دنیا. اور قطع نظر اس سے کہ اپنی آخر برباد ہو رہی ہے، اس کی فکر، اس کی برباد. نبی اللہ فرماتے ہیں بڑا ہی بدقسمت ہے وہ انسان جو دوسرے کی دنیا بنانے کے لیے اپنے آپ کو برباد کرتا. صاحب کی زندگی یہ نہیں. اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک، بدلنا للمتقین اماما. ہمیں متقیوں کے صف میں پیچھے نہیں رکھ، آگے کے صف میں رکھ. اللہ سے ڈرنے والوں میں ہم پہلی صفوں میں شامل ہوں، یہ ان کی دعا ہے. آنکھوں کی ٹھنڈک، اور آپ یقین کیجئے صحابہ کی اولادیں جو ہیں بسا اوقات تو یہ نظر آتا ہے کہ بیٹا باپ سے پڑ گیا. آج کیوں ایسا نہیں؟ آج تو اولاد باپ سے گئی گزری. عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر بن عاص نے اندازہ لگائیا، کیا عالم ہے بیٹے کے تفرے. روزے کے لیے مطالبہ کرتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں روزے رکھوں گا، اتنے رکھوں گا ہمیشہ. اور فرمایا نہیں بھائی، نہیں ایسا نہیں کرو، ایسا نہیں کرو، ایسا نہیں کرو. جب بہت ضد کرتے ہیں، اصرار کرتے ہیں عبداللہ ابن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اچھا ایسا کرو، ایک دن روزہ رکھو، ایک دن افطار، بس. اور یہ سوم داؤدی ہے، یہ داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے، یہ ایک دن وہ روزہ رکھتے تھے، ایک دن افطار کرتے تھے. بادشاہ ہے، بادشاہوں کے خاندان سے لوا نوم ہے، لہن ایسا ہے کہ جب زبور کی تلاوت ہوتی ہے ساری کائنات اس کے ساتھ جو ہے گنگنانے لگتی ہے. یہ لہن ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے فرمایا کرتے تھے کہ ابو موسیٰ
تمہیں جو لہن ملا ہے یہ لہن داؤدی کا حصہ ہے جو لہن ان کو ملا تھا. یہ لہن نہیں جو اس ظالمہ نورجہاں کو یا مہدی حسن کا ہے, اسے گلے میں شیطان بولتا ہے معاذ اللہ, یہ لہن نہیں. وہ لہن جس سے زبور, وہ لہن جس سے کتاب الہی کی آیات فضا میں گونجتے. بھنگڑے ناچتے ہو تو نبی اللہ فرماتے ہیں عبداللہ بھاگ بہت, اگر تم اصرار کر رہے ہو ایک دن روگا ایک دن افطار, اس سے زیادہ نہیں. بس اور اس کے بعد پھر ساری زندگی وہ اسی پر عمل کرتے رہے سوائے چند وہ دن سال کے جن پر روزہ رکھنا حرام, باقی ہمیشہ انہوں نے یہی کیا ہے ایک دن روزہ ایک دن افطار, ایک دن روزہ ایک دن افطار. یہ بیٹے ہیں صابق عمر بن عاص رضی اللہ, اور اس کے بعد جب بوڑھے ہو گئے بہت ضعیف ہو گئے, آپ جانتے ہیں بہرحال کتنی دور ہوتا ہے انسانی زندگی کا, کتنے فوا جو ہیں مزمحل ہو جاتے ہیں, یاد کرتے ہیں کہ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو میں نے وعدہ کیا ہے چھوٹ لی تھی, اور یہ پھر کہا تھا کہ اچھا ایک دن روزہ ایک دن افطار, اب اس ضعیفی میں مجھ سے ہو گیا ہے, بوڑھا ہو گیا کمزور ہو گیا. لیکن پھر بھی ایسا تو ہوا کہ کسی مہینے یہ ترتیب باقی نہیں رہی, چار چھ دن برابر افطار کرتے رہے روزہ نہیں رکھ سکے, گنتے گئے اس میں میں نے کتنے آلٹرنیٹ روزے چھوڑ دیے, اور جہاں کسی مہینے میں ذرا قوت ملی وہ گیپ جیسا پورا کر دیا, اور کہا کرتے تھے کاش میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی رخصت کو لے لیتا, اس وقت تو میں نے ضد کی تھی تکرار کی تھی کہ نہیں اور میرا سکتا جوانی گالو, کاش میں نے رخصت لے, لیکن اب بھی نبھاؤں گا میں, اب بھی نبھاؤں گا انشاءاللہ. اور ساری زندگی انہوں نے نبھایا ہے. تو بعض اولادیں ایسی ہیں صحابہ کے جو اپنے ابا سے آگے نکل گئے, یہاں کیا حالت, بیٹا جائیے کیسا بھی ہو محبت بھی ختم ہو رہی ہے, نہ دیا گیا اس کا دل کا سکون غائب, قلبی سکون غائب, آنکھوں کی ٹھنڈک جو دعا کی گئی ہے وہ نہیں. اولاد بہت بڑی نعمت ہے, مال بہت بڑی نعمت ہے, ایک آسان زندگی معیشت کی فراوانی بہت بڑی نعمت ہے, تو انکار تو نہیں, بے نصیب یہ چیزیں کوئی بری تو نہیں. لیکن اگر یہ چیزیں دل کا سکون غارت کر دے, کیا رات کی نیندیں اڑ رہی ہیں, فیکٹریاں چل رہی ہیں, نیند نہیں آ رہی, بستر بڑے آرام دہ ہیں, مولٹی فارم کے گدے ہیں, ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے, مؤثر کمرہ ہے خوشبوؤں سے, نیند نہیں آ رہی, گڑبڑے بڑے گولی کھائے تو سو جائے. اور دوسرا غربت کا مارا بھی کیوں نہ ہو, اس کی نیندیں نہیں اڑ رہی, وہ سو رہا ہے کا شاید تکیہ بھی میسر نہیں, اس گرمی بھی شدید ہے, آرام سو رہا ہے. تو میرے عزیزوں اصل چیز ہے, یاد رکھیے ساری تقدوں کا ماحصل جو ہے قلبی سے, انسان اتنا نے قلب ہے بس, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, مالک الارم کرتا ہے
الا سنو ہوشیار خبردار اے اولاد آدم سن لو بذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے, اللہ کی بندگی سے, اللہ کی اطاعت سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع سے دلوں کو اطمینان. ذکر اللہ سے مراد وہ صوفی کی بدعت اور مبنی تسبیحات نہیں ہے, یاد رکھیے جو مسنون تسبیحات ہیں لا رہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صبح اور شام ساری زندگی بھری ہوئی ہے تسبیحات, کروٹ کروٹ جو ہے اللہ کی یاد میں ڈوبی ہوئی. لیکن ذکر اللہ کی اصلی تفسیر وہ ہے جو حدیث بناتی ہے, قلب معلق بالمساجد, یہ نہیں کہ مسجد میں بیٹھا ہوا بس وہ مارا گھمارا ہے مالا جپ رہا ہے, لباس کہیں ہے, پلاننگ کچھ اور ہو رہی ہے اور وہ چل رہی کٹ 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 کٹ, بس انسٹنکٹ یہ نہیں. قلب معلق بالمساجد, ابھی آیا ہے مسجد جماعت نے حاضری دی ہے, ابھی قیام رکوع سجود کر کے فارغ ہوا ہے, اب کہاں آ گیا. آج مولوی کا سب سے بڑا ڈرا بیک یہ ہے, یہ معاشی لحاظ سے معذور ہے, عزت نفس اس کی جو آج مجروح ہو رہی ہے اس کی وجہ یہی ہے کہ معاشی لحاظ سے اس مسلے کا وہ محتاج ہے, یہ اس کی معاش بن گئی. پھر ایک معمولی مسجد کمیٹی کے داڑھی منڈے اس کے سیکریٹری ہیں, اس کے چیئرمین ہیں اور اس کو وہ گائیڈ کرتے ہیں, صاحب سانجھے مولا صاحب صحیح وقت آیا کرو نماز کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ریاستیں ہیں کہ آپ مسلح پر کھڑے ہوئے تبدیل ہوتی تھی, اقامت ہوتی تھی اور چلے گیا, صحابہ اسی حال چلے گئے, صحابہ انتظار کر رہے ہیں اقامت ہو گئی آپ چلے گئے, انتظار انتظار بعد میں آئے. اور آپ نے صحابہ سے کہا کہ میں بھول گیا تھا مجھے غسل کرنا تھا, نسیان بھی نبی کی زندگی کا حصہ ہے, نبی بشر ہے معبود نہیں ہے, لا تاخذوا سنۃ ولا نوم, اس کی صفت یہ ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ اس کو نیند آتی ہے, بندے کو اونگ بھی آتی ہے بندے کو نیند بھی آتی, ابدیت ہے رسالت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ آئے کہ میں بھول گیا مجھے غسل کرنا, میں غسل کرنے گیا. اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ محدث ہی نہیں ہے فقیہ بھی ہے مستحب بھی ہے رحمت اللہ علیہ, وہ کہتے ہیں یہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص نہیں ہے, ہر امام کے لیے اگر امام جاتا ہے انتظار کرتے رہے. امام بخاری اس سے استنباط کرتے ہیں مسئلے, یہ امامت کا مقام ہے اسلام میں, اندازہ لگائیے, ویٹ کرتا رہے. اور امام بخاری نے کہا صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تخصیص نہیں ہے, امام بخاری کی فقہ سے آگے نکلو گے تقوی گرد کو نہیں پہنچو, اور اللہ نے جو عزت ان کو دے دی ہے آج کسی کو نہیں ملی. سوچو امت کا اجماع ہو گیا اس پر کہ کتاب اللہ کے بعد اگر اس زمین پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے حوالے سے کوئی سچی ترین بات انتخاب کے لحاظ سے, تدوین کے لحاظ سے, سند کے لحاظ سے موجود ہے وہ بخاری, اس پر امت کا اجماع ہے. کتنی بڑی عزت, خط بخاری کا سلسلہ بہرحال ہر جگہ چل پڑ گیا ہے, میرے سر میں تو بات نہیں آتی. وہ ختم قرآن کرتے تھے, ایک ہمارے بھائی اب یہ ختم بخاری ہو رہا ہے, ہر جگہ کیا بریلوی کیا دیوبندی کیا اہل حدیث, ہر جگہ ختم بخاری. لیکن بہرحال خطا نظر اس سے تو بخاری کا مقام, یہ تینوں جو ہمارے اہل سنت والجماعت کے نام نہاد مکتب فکر یہاں کہہ لیجئے یا جو بھی ان کو نام دے دیجئے, سب نزدیک
صحیح بخاری کی ہے کہ مسلم بدلی بھی کرے گا ختم بخاری، دوبندی بھی کرے گا ختم بخاری. بھائی حدیث کی اور کتابیں بھی ہیں، مطلب اس نے بھی یہ مقام کسی کو نہیں دیا جو بخاری کا ہے، اس کے نزدیک بھی انہیں جس سے ہم بھی فقہ تشکیل کر رہے ہو اس کو بھی مقام دے نہیں. بخاری بریلوی بھی ختم بخاری کرے گا، دیوبندی بھی کرے گا اور اہل حدیث. آخری بخاری کی روایت جو ہے پڑھی جائے گی جس دن طلبہ کا آخری درس ہو رہا ہوگا، دستار بندی کی نوبت آ رہی ہوگی. تو جب بخاری کے یہ مقام تم تینوں کے نزدیک جو ہے متفقہ ہے تو بخاری کی حدیثیں تمہاری نگاہوں کے سامنے نہیں گزرتی، اس کے عقائد، اس کے بیان کردہ اعمال، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق صلاۃ کی ادائیگی نہیں گزرتی. پھر ترجیح دیتے ہو ضعیف روایت کو، صحیح بخاری. بہرحال یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، وہ عرض کر رہا تھا کہ صحابہ زندگی کے اندر آپ دیکھیے کہ ان کو قلبی سکون مل گیا تھا اور اللہ کی یاد سے. ابھی نماز پڑھ کے دکاندار اپنی دکان پر گیا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قلب المعلق بالمساجد، ذکر اللہ، یہ دل اس کا کاروبار میں نہیں لگا اتنا جتنا کہاں اٹکا ہوا ہے مسجد میں. یہ خود روزی کمانے کے ذریعے سمجھتا ہے، بال بچوں کے پیٹ پالنے کا ایک سنت کے مطابق ذریعہ اس نے اختیار کیا ہوا ہے. دل کہاں لگا ہے اس کا؟ مسجد. قلب المعلق بالمساجد. آج کیا ہے؟ دکانیں بدی نہیں کرنی ہے بھائی، نمٹ لو کہا تو. اتنی دیر اگر دکان بند رہے گی تو پھر نقصان ہو جائے گا. باپ ہے تو بیٹے کو چھوڑ دو، بیٹا ہے تو ابا کو چھوڑ دو. یہ کیا ہے؟ دل کہاں لگا ہوا ہے؟ دکان میں لگا ہوا ہے. اگر مسجد لگا ہوتا تو کہتا کہ بیٹے ابا مسجد جاؤ، دکان بند کرو. دکان تو روزی کمانے کا طریقہ ہے، بس ایک ذریعہ ہے. اب تو کمائی تو یہاں ہے، بند کرو. رزق دینے والا وہ ہے، توحید ہی سکھاتی ہے نا. نہیں، دکانیں نہیں بند ہوں گی، نمازیں چلی جائیں. رزق کیا کہتی ہے؟ سات درو عرش کے سائے میں ہوں گے، رب العالمین کے سائے میں ہوں گے. لا ذلہ الا ذلہ، جس دن اس کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ حشر کے میدان میں کسی کو میسر نہیں آئے. لا ذلہ الا ذلہ. یہ ساری چھتنیاں جو آہل لگا دی گئی ہیں وزارت عظمیٰ کی اور صدارت کی اور سینٹ کی اور اسمبلی کے، یہ سارا مداری کا کھیل، کھیل مداری کا، شطرنج کی بازی کھیلو، یہ کھیل کھیلو، جمہوریت کا یہ کھیل. رب العالمین نے کبھی بھی اسلامی خلافت کے لیے، اسلامی نیابت کے لیے اکثریت کو علت قرار ہی نہیں دیا، کبھی نہیں قرار دیا. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض. اللہ کا وعدہ ہے کن سے؟ اکثریت سے. خلافت کی بات کر رہا ہوں میں، میں نہیں کر رہا ہوں، رب کر رہا ہے سورہ نور کے اندر. وعد اللہ، اللہ کا وعدہ ہے الذین، ان لوگوں سے، آمنوا منکم. خلافت کا وعدہ کس سے ہے؟ جو تم میں سے مومن ہیں. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، اور جو عمل صالح کرنے والے ہیں، لیستخلفنہم فی الارض، ضرور بالضرور ہم انہیں زمین میں خلافت دیں گے. کما استخلف الذین من قبلہم، جس سے اس سے پہلے ہم نے خلافت دی. قرآن کیا کہتا ہے؟ کن سے وعدہ کرتا ہے؟ اکثریت سے کرتا ہے؟ میجورٹی سے کرتا ہے؟ آپ کی جمہوریت کیا ہے؟ سمپل میجورٹی تھی اسمبلی کے، جس کے حق میں ووٹ پاس کر رہے ہیں پرائم منسٹر.
مجاورتی کہاں ہے؟ خلافت کے لیے مجاورتی کہاں ہے؟ مجھے بتاؤ. یہ قرآن کی آیت قید جو اسے لگائی ہے, آمنوا منکم وعملوا الصالحات, تم میں سے جو مومن ہیں ہمارے صالح کرنے والے ہیں, ہم ان کو زمین میں خلافت دیں گے. جس نے اس سے پہلے ہمیں زمین خلافت دی, انہی کے ذریعے ہم دین کو تمکنت دیں گے, امن اور سکون دیں گے. یہ جمہوریت نے ہمیں میجورٹی مسلم گارنٹیڈ کا جو ہے تحفہ دیا, ہم نے مین اونر کو قبول کر ایک شامل ہو گئے اس میں, ہر ایک شامل ہو گیا اس میں. آمریت اور جمہوریت کی جنگ شروع ہو گئی. بس توبہ کرو پہلے اس سے, اس نظام سے پہلے برات کا اظہار کرو. یہ ہمارا نظام سیاست نہیں ہے, ہمیں ایمان چاہیے, توحید چاہیے, شرک نہیں چاہیے, ہمیں سنت چاہیے, بدعت نہیں چاہیے. ہمیں طاقت کے خداؤں کے پجاری, قبروں کے پوجا کرنے والے, اور پھر کہتے ہو ہم ان کے نمائندے, ہم ان کی نمائندگی کرتے ہیں. معاذ اللہ سما معاذ اللہ, نبی قوم کی نمائندگی کی یاد ہے؟ ابو بکر عمر نے قوم کی نمائندگی کی تھی؟ قدر نہیں. اس کتاب کی نمائندگی کرتے تھے, اس کتاب کے لانے والے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی نمائندگی کرتے تھے, قوم کی نمائندگی نہیں کرتے کبھی نہیں. قوم کیا ہوتی؟ قوم معیار حق نہیں ہے, معیار حق اللہ ہے, معیار حق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنت, یہ معیار حق کسوٹی ہے, فرقان ہے, حجت ہے. تبھی یہ قوم کی بربادی کی. ابو بکر عذاب شورا نے کتنے معاملات میں مخالفت کی ابو بکر رضی اللہ عنہ کی, ہم ان مومنین کی کیا کر رہے ہیں؟ اسامہ کو بھیجیں گے آپ؟ اسامہ کو بھیجیں گے؟ ارے حالات ایسے, آپ بھیجیے نہیں جنگ کے لیے. اس وقت مدینہ خلف چار کی نظر ہو رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے بعد, نہیں بھیجیے. اگر بھیجنا ہی بفرض محال آپ وزیر ہیں بھیجنے پر, اسامہ کو نہ بھیجیے. یہ لڑکا ہے, کل کا لڑکا ہے, اس کو امیر بنا کر آپ بھیج رہے ہیں, کبار صحابہ ہے, اب اس کو نہ بھیجیے, چینج کر دیجیے. کیا کہا ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں جس تلوار کو میان سے نکال دیا ہے, اسامہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا دیا. موت کی خبر سن کے واپس آ گئے, ابھی نکلے ہی تھے مدینے, کہنے لگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس تلوار کو میان سے باہر نکال دیا ہے, ابو قحافہ کے بیٹے کی یہ مجال ہے کہ اس کو واپس لے لے, اللہ کی قسم جائے گا لشکر اور اسامہ ہی اس کا امیر ہو کر جائے گا, تم سب میرا ساتھ چھوڑ جاؤ, عمر تم بھی میرا ساتھ چھوڑ جاؤ, مجھے اس کی پرواہ نہیں ہے. مدینہ خالی ہو جائے, جنگل کے بھیڑیے اس کو ویران سمجھ کر کے مدینے میں آ جائیں, مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے, میں یہ کام کر کے رہوں. یہ قوم کی نمائندگی ہو رہی, بولو قوم کی تو پرواہ نہیں. وہ امن مومنین ایسے ہوتے تھے جن کو قوم کی پرواہ نہیں تھی, عوام کی پرواہ نہیں تھی. عوام کیا بگاڑیں گے میرا؟ ان کو پرواہ تھی رب العالمین کے قانون, ان کو پرواہ تھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. وعدہ مجاورٹی سے نہیں رب العالمین کا, وعدہ جو ہے ایمان سے, عمل صالح سے. ان الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى اله واصحابه اجمعين, اما بعد. عزیزان گرامی, عرض کر رہا تھا کہ صرف ایک چیز ایسی ہے جو دلوں کو سکون دے. صحیح بخاری کی روایت نبی اسلام فرماتے ہیں کہ آدم کا بیٹا جو ہے سونے کی ایک باری چاہتا ہے کہ مل جائے, سونے کی باری, اور جب وہ اسے مل جاتی ہے تو تمنا کرتا ہے ایک وادی اور مل جائے, حصہ دے اور مل جائے.
اور جب وہ مل جاتی ہے اور تمنا کرتا ہے اور پھر نبی اسلام فرماتے ہیں اس کا پیٹ نہیں بھرتا. بگڑا ہوا انسان ہے, مومن کی بات نہیں ہو رہی, جتنے آدم کی بات ہو رہی ہے سمجھ لیے. مومن تھوڑے کرتا ہے, مومن پاگل نہیں ہوتا, پاگل نہیں ہوتا, یہ تو پاگلوں کا کام ہے. ارد برد ارد برد ارد برد ارد برد اور آخر بس تک لالا جی کی سکرات الموت میں یہی ہو رہا ہے, سوچ رہے ہیں ابھی کیا ہے, تو پاگل ہے. ابن آدم یہ کرتا ہے, مومن نہیں کرتا. اور میرا فرماتے ہیں پھر اس کا پیٹ کب بھرتا ہے, کب آسودہ ہو جاتا ہے, جب قبر کی مٹی ڈال لی جا رہی ہے, آسودہ ہو صاحب. اس سے پہلے آسودہ تھا, پہلے آسودہ. دولت بری چیز نہیں, دولت صحابہ کے پاس نہیں, حضرت بن عوف کے پاس رضی اللہ, عثمان غنی کے پاس رضی اللہ تعالی, لیکن دولت خرچ کر, دولت ہونا کوئی بری بات نہیں, صحابہ میں بات غنی تھی. یہ وہ دولت تھی, سن لو, یہ وہ دولت تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عثمان کی دولت کی تجوری کو ہاتھوں میں اچھال اچھال کر کہہ رہے تھے, جو انہوں نے اللہ کے لیے دے دی تھی, کہ آج کے بعد سے عثمان کا کوئی عمل اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا, آج کے بعد سے عثمان کا کوئی عمل اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا. دولت یہ, وہ دولت آگ سے بچائے, وہ دولت جو جہنم کی آگ سے بچا کر جنت کے بالا خانوں میں لے جائے, وہ دولت. بس پیسن دولت کی نفسی کوئی بری چیز نہیں, جوانی اور صحت اور طاقت کوئی بری چیز نہیں, لیکن وہ جوانی جو خائد میں بلی کی شکل میں, وہ جوانی جو مسل وہ نیر شکل میں, قید کا زمانہ ہے, قید سالی, اونٹ بھرے ہوئے آگے عثمان کے رضی اللہ تعالیٰ, گندم کے بھرے ہوئے اونٹ, تاجر ہے نا آگے, تاجرو ہوش کے ناخن لو, آگے اونٹ گندم سے بھرے ہوئے, قیمت لگ رہی. بڑے سوال بزنس مین آ رہا ہے کہ بھائی اس وقت تو قید سالی کا زمانہ ہے, یہ جو خریدو بھائی, اور پھر اس کے منہ مانگے دام لیں گے, دام لگنے لگے لگنے لگے لگنے لگے, اتنے دیں گے اتنے دیں گے. عثمان نے کہا نہیں, مجھے اور زیادہ ملیں گے. اس نے کہا اچھا اور لے لو بھائی, اور لے لو, یہ لگاتا ہوں میں, یہ اونٹ کھڑے ہوئے ہیں, میں لگا رہا ہوں اس کی بولی, یہ لے لو. کہا نہیں, اس سے زیادہ ملیں گے. اور لگی بولی, یہ کہتے کہ نہیں اس سے زیادہ مجھے ملیں گے. اس نے کہا عثمان ہم تاجر ہیں, مدینے کے ایک ایک گلی سے ہم واقف ہیں, اس سے زیادہ مدینے کے اندر کوئی تاجر نہیں دینے والا, ہم تمہیں لکھ کے دیتے. کہا نہیں, تم نہیں جانتے اس سے زیادہ ملے. اچھا ٹھیک ہے بھائی, ملیں گے تو دینا. پھر کیا کہنے لگے, کہنے لگے یہ جتنا بھی غلہ ہے یہ سب مسلمانوں کے لیے, عام مسلمانوں کے لیے ستا ہے, لے جاؤ اس کو. اور پھر کہنے لگے دیکھو وہ دے گا نا, تم جتنے لگا رہے تھے اس زیادہ دے گا نا, ایک سے دس, دس سے سات سو اور اس زیادہ, تم کو تو نہیں ملے گا. دل چاہیے, دل سرمایہ دارو, دل پیدا کرو, دل ایسا کماؤ آخرت بڑھانے کے لیے نہیں, بچوں کی اسٹینڈرڈ آف لیونگ بڑھانے کے لیے صرف نہیں, اپنے لیے بھی جنت کمانے کی کوشش کرو بھائی. اولادی کے لیے سب نہ لٹا دو, اپنی بھی فکر کرو. وہ انسان بڑا بد قسمت ہے جو بچوں کی دوسروں کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخر برباد کر, میں باپوں سے کہہ رہا ہوں, سوچو اس کو, ان کی دنیا بنانے کے لیے للہ اپنی آخر برباد نہیں کرو, اپنا بڑھاپا ضائع نہیں کرو, سنبھالو اس کو, اس کی فکر کرو. وہ جوان لوگ ہیں تو کما رہے ہیں, مزے کر رہے ہیں, اللہ کے حوالے کرو ان کو, پروان کر جائیں گے. اپنے بڑھاپے کرو جو قبر کا گلا انتظار کر رہا ہے دبوچنے کے لیے, سمجھے میرا بھی اور ہر بوڑھے کا اور ہر آدمی کا, ہر متنفس کا. یہ ہے توحید, رسالت, آخرت. جب سب اپنے صحیح شکل میں ایک مومن کی زندگی کی تانا بانا بنتا ہے, جب وہ صالح مومن بنتا ہے. یہ نہیں توحید آ گئی, رسالت نہیں, رسالت سنت آ گئی, آخرت نہیں ہے. یہ جو ہے
ناقص مومن. توحید بھی ہو, سنت کی اتباع بھی ہو, اور تصور آخرت بھی ہو. واخر دعوان الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم.